اللہ تعالیٰ قرآن میں دو پرومسز کرتے ہیں. ایک پرومس, جس نے نیک عمل کیے چاہے مرد ہے یا عورت ہے, مسلمان ہے لیکن نیک ہوا, فلا نحیینہ حیاتا طیبہ, ہم اس کو بہترین زندگی عطا کر دیں گے. لیکن اگر تو نے نیک عمل نہ کیے اور ہمارے ذکر سے منہ موڑا اور جتنا مرضی پیسے تیرے اکاؤنٹ میں ٹریلین اور ڈالرز پڑے ہیں, روپے بھی نہیں, لیکن ومن اعرض عن ذکری فان له معیشۃ ضنکا, جو ہمارے ذکر سے منہ موڑے گا فان له معیشۃ ضنکا, اس کی زندگی کو ہم نے ٹائٹ کر لیں گے. دنیا میں تو یہ ہوگا, اس کے ساتھ قیامت میں کیا ہوگا, ونحشر یوم القیامۃ اعمى, اور قیامت کے دن ہم اسے اندھا کر دیں گے. وہ کہے گا قالوا لما حشرتنی اعمى وقد كنت بصيرا, یا رب اللہ کیوں کھڑا کیا, میں دنیا میں تو دیکھتا تھا. اللہ کہے گا تیرے پاس ہماری آیات آئی تھیں, تو نے ان کو بھلا دیا تھا.